बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ और मैं हूं सैयद तनसीर ज़ैदी और मैं हूं आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी। हेडलाइंस आपने जाने, बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। पाकिस्तान में यूरिया खाद की किल्लत नामुमकिन है। वफाकी वज़ीर सनअत व पैदावार खुसरो बख्तियार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि यूरिया की मसनूई किल्लत पैदा की जा रही है। बदकिस्मती के साथ ज़ख़ीरा अंदोज़ फ़ायदा उठा रहे हैं। यूरिया खाद की स्मगलिंग पर नज़र रखे हुए हैं। पाकिस्तान में यूरिया खाद की बोरी 1800 रुपये में दस्तयाब है, जबकि दुनिया भर में यूरिया खाद की बोरी 11,000 में बिक रही है। उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए देखते हैं। पाकिस्तान के अंदर यूरिया की शॉर्टेज नामुमकिन है, बदकिस्मती के साथ ज़ख़ीरा अंदोज़ और वो लोग जो इस परसेप्शन को, इस तासुर को हवा दे रहे हैं किसान से की जेब से इजाफी पैसा निकालने के लिए, फिक्र ना करें, इंशाअल्लाह इजाफी खाद होगी। फरवरी में मैंने जैसे कहा 44 लाख बोरी इजाफी गोदामों में होगी। फैक्ट्री से जो ट्रक, उस ट्रक का नंबर, ट्रक ड्राइवर का फोन नंबर, कितनी बोरियां हैं उसके अंदर और किस डेस्टिनेशन पे, किस जिले में जा रहा है, वो लाइव डेली अपडेट हो रहा है। दुनिया में कोविड की वजह से कीमतें फूड आइटम्स की, खुराक की जब बढ़ी तो उसकी वजह से, और गैस की बढ़ी, उसकी वजह से यूरोप में फर्टिलाइजर प्लांट बंद हो गए। चीन ने फर्टिलाइजर एक्सपोर्ट पर बैन लगा दिया। ये पाकिस्तान है और पाकिस्तान की फर्टिलाइजर इंडस्ट्री है जिसने पाकिस्तान की जरूरत की जो खाद चाहिए थी उसको 5 गुना कम कीमतों पर मुहैया कर रहे हैं किसानों को। नाजरीन, हुकूमती वज़रा के दावे अपनी जगह, ताहम मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में खाद का बहरान जारी है, जिसकी वजह से काश्तकारों को शदीद मुश्किलात का सामना है। किसानों का कहना है कि यूरिया खाद की बोरी 1800 के बजाय 2600 रुपए में मिल रही है। मजीद किसानों की जुबानी ही जानते हैं। वफाकी वज़रा कहते हैं कि यूरिया खाद बहुत ज़्यादा है, अगर बहुत ज़्यादा है तो हमें क्यों नहीं मिल रही, हम तक क्यों नहीं पहुंच रही, क्या वजह है? यूरिया खाद अगर गवर्नमेंट कह रही है कि 1800 में है तो हमें 2600 में कैसे मिल रही है? कह रहे हैं कि यूरिया खाद मिल रही है, कहाँ मिल रही है? मिल रही है तो 2600 रुपये की बोरी मिल रही है, बाफर है तो फिर कहाँ है वो? यूरिया खाद भी दुकानों पर बिल्कुल सेल नहीं हो रही, उसका बिल्कुल बहरान है। गंदम की फसल को खाद की असल ज़रूरत है, जिसकी वजह से गंदम हमारी बहुत डिस्टर्ब हो रही है, किसान हमारे परेशान हैं। यूरिया खाद की जो बोरी है वो 1800 सरकारी रेट के मुताबिक है, लेकिन पाकिस्तान में 2600 रुपये में मिल रही है। अब पाकिस्तानी अवाम इतने धक्के खा के लाइनों में लग के 2600 रुपये की बोरी ले ली है। और नाज़रीन, जहांगीर तरीन ने ख्वाजा साद रफ़ी की बेटी की शादी की तकरीब में शिरकत की। इस मौके पर जहांगीर तरीन ने गुफ्तगू करते हुए कहा, ख्वाजा साद रफ़ी मेरे भाई हैं और इकट्ठे फैमिली में रह चुके हैं। मुस्लिम लीग नून से दोस्तियां पुरानी हैं और ऐसे ही चलेंगी। सहाफ़ी ने सवाल किया कि क्या जहांगीर तरीन का जहाज़ कभी नून लीग की तरफ जा सकता है, जिस पर जहांगीर खान तरीन ने जवाब दिया कि जहाज़ तो किसी भी तरफ जा सकता है। उन्होंने मजीद क्या कहा, आपको सुनाते हैं। सर, आज आप आए, खुशी का मौका है, क्या कहेंगे आप? खुशी का मौका है, शादी का मौका है, मुबारकबाद देते हैं साहब को। और साथ जो है मेरे भाई है, हम इकट्ठे फैमिली में रह चुके हैं और मुझे बड़ी खुशी है यहाँ पे, खुशी है शामिल। अच्छा, लोग बड़ी कयास राई आपके हवाले से करते हैं। आज आप मेरे सामने, मैं कहता हूँ उससे फ़ायदा उठा लूँ। क्या समझते हैं कि कोई है, कोई हिलजुल नज़र आती है कि ये सिर्फ कि दोस्तियाँ ही हैं, बस इस तरह चलती रहेंगी? हमारी दोस्ती बहुत पुरानी है और इंशाल्लाह यूँ ही चलेंगे। तो जहाज़ का रुख कभी इस तरफ भी आएगा? ये मुस्कुरा क्यों रहे हैं? बात यह है कि आज शादी के मौके पे हम आए हैं यहाँ पे, खुशी शामिल हुए हैं। इंशाल्लाह ताला आगे देखें तो होना होगा वही होगा। नहीं, जहाज़ कभी आ सकता है कि नहीं? जहाज तो हर तरफ जा सकता है, हर तरफ जा सकता है। मुस्कुरा रहे हैं ये देखें ना, अगर मैं कहता हूँ मुस्कुरा रहे हैं, ये भी मुस्कुरा रहे हैं। तो आप चाहते हैं ये मुस्कुराते रहे? अयाज भाई, आप क्या चाहते हैं? सिवाय इमरान खान के सभी मुस्कुराएं तो अच्छा है, मुल्क के लिए अच्छा है। राज साहब, आप क्या कहेंगे जहांगीर साहब को यहाँ पे? आज शादी का मौका है, दूल्हे ये लग रहे हैं आज तरीन साहब जी माशाल्लाह, मुबारक देता हूँ मैं। तो क्या नून लीग में कोई शमूलियत या कोई वैसे कोई होगा? का मौका है। अच्छा, पाकिस्तान के सियासी हालात पे क्या तबसरा करेंगे आप?
خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں. آپ کو بتائیں کہ سپریم کورٹ کراچی میں لاپتہ افراد کیس میں FIR درج کرنے پر پروسیکیوشن کی اپیل پر سماعت. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پروسیکیوٹر جنرل سندھ فیض ایچ شاہ پر شدید برہم ہو گئے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے کہ کیا یہ پولیس اسٹیٹ ہے؟ کیا آپ شہریوں کو لاپتہ کرنے والوں کی سہولت کاری کر رہے ہیں؟ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے ارشد بیگ سے. ارشد بیگ، آگاہ کیجیے گا مزید کیا ریمارکس سامنے آئے ہیں؟ جی بالکل، سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں لاپتہ افراد کیس میں FIR درج کرنے سے متعلق پروسیکیوشن کی دائر اپیل پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے پروسیکیوٹر جنرل فیض ایچ شاہ پر شدید برہمی کا اظہار کیا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ کیا پولیس اسٹیٹ ہے؟ آئین اور قانون کی دھجیاں بکھیرنا بند کریں. آئین اور قانون کا مذاق بنا رکھا ہے. کیا آپ شہریوں کو لاپتہ کرنے والوں کو سہولت کاری کر رہے ہیں؟ پروسیکیوٹر جنرل سندھ نے کہا کہ جی نہیں، ایسا نہیں. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ بالکل ایسا ہی ہے، آپ سہولت کاری کا کام کر رہے ہیں. جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا کہ دکھ ہوا ہے کہ ریاست میں ایک FIR درج ہونے کے خلاف عدالت میں پہنچی ہے. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ آپ کا کام ملزموں کو تحفظ دینا ہے. کیا آپ SHO ہے جو FIR درج کرنے نہ کرنے کا فیصلہ کریں گے؟ درخواست گزار محمد اقبال پٹیل نے بتایا کہ میرے بھائی محمد ندیم پٹیل کو CCT انچارج راجہ عمر خطاب نے اغوا کیا. سندھ ہائی کورٹ نے راجہ عمر خطاب کے خلاف FIR درج کرنے کا حکم دیا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ پروسیکیوٹر جنرل سے استفسار کیا کہ بتائیں آپ نے کس حیثیت سے اپیل دائر کی ہے. راجہ عمر خطاب اتنا طاقتور ہے کہ آپ کے ادارے کو چلا رہا ہے. راجہ عمر خطاب کی بجائے آپ کو اپیل کی ضرورت کیوں پیش آئی ہے؟ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ آپ کو SHO کے اختیارات کب سے مل گئے ہیں؟ جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا کہ کم از کم اتنا تو حق دیں کہ نام شامل ہو سکے. کس نے اغوا کیا؟ FIR غلط درج ہو یا کٹوانے والے نے یا آپ کے خلاف، اس کا تو حق ہونا چاہیے. فیض ایچ شاہ نے کہا کہ FIR درج تو ہو جائے گی، ہمیں آپ اس پر کوئی اعتراض نہیں. جسٹس فائز عیسیٰ نے کہا ہمیں اس پر کوئی اعتراض نہیں. یہ ریمارکس مزید سامنے آئے. ارشد بیگ آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ. لندن میں پاکستان پیپلز پارٹی کے بانی قائد ذوالفقار علی بھٹو کے یوم پیدائش کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں مغربی اور مشرقی لندن سے پاکستان پیپلز پارٹی کے صدور، جنرل سیکریٹریز اور سینئر رہنماؤں نے بھرپور شرکت کی. شرکاء نے ذوالفقار علی بھٹو کی جمہوریت کے لیے جدوجہد اور قربانیوں کو سلام پیش کیا. تقریب کا مزید احوال جانتے ہیں وسیم کاظمی کی اس رپورٹ میں. ویسٹ لندن کے علاقے ساؤتھ ہال کے مقامی ہوٹل میں پاکستان پیپلز پارٹی برطانیہ گریٹر لندن کے صدر میاں سلیم کی جانب سے تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس میں شہید قائد ذوالفقار علی بھٹو کے یوم پیدائش کے موقع پر لندن بھر سے پارٹی رہنما، جیالے اور صدور اور دیگر مقامی سینئر رہنما شریک ہوئے. تقریب میں محسن باری صدر پیپلز پارٹی برطانیہ، ابرار میر سینئر نائب صدر پیپلز پارٹی یورپ، مشتاق لشاری، آصف علی خان صدر پیپلز پارٹی یوتھ یورپ، راجہ افتخار جنرل سیکرٹری رانا خلیل صدر لائرز فورم پیپلز یوتھ، ریاض محمد صدر لائرز فورم پیپلز یوتھ یورپ، شفیع بھائی صدر ایسٹ لندن کے علاوہ پارٹی کے دیگر عہدیداروں نے اپنے شہید قائد کی سالگرہ پر زبردست الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا. اس موقع پر مقررین نے برطانیہ بھر میں پھر سے سیاسی رابطوں کو بڑھانے پر زور دیا اور اس بات کا عزم کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو آنے والے الیکشن میں بھرپور کامیابی سے ہمکنار کروانے کے لیے کوششیں کی جائیں گی، جبکہ ملک میں جمہوری اقدار کو فروغ دینے کے لیے پیپلز پارٹی کے مشن کو ہر صورت آگے بڑھایا جائے گا. شرکاء نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے پاکستان کی سالمیت اور جمہوریت کے لیے جس قدر قربانیاں دی ہیں، ان کی مثال پاکستانی سیاست میں اور کہیں نہیں ملتی. میں سمجھتی ہوں کہ یہ بہت ہی اچھی بات ہے کہ جو لوگ ہیں، یہ ورکر ہیں، یہ ایکٹیوسٹ ہیں، اپنے لیڈرز کو ہمیشہ یاد رکھتے ہیں، چاہے ان کی خوشی کا موقع ہو یا ان کی غمی کا موقع ہو. بھٹو صاحب کی سالگرہ ہے اور ہم وہ منانے کے لیے ساؤتھ ہال میں اکٹھے ہوئے ہیں. میں پیپلز پارٹی کا دل سے مشکور ہوں جنہوں نے ہمیں دعوت دی. میں مومند ایجنسی سے تعلق رکھتا ہوں، پشتون کمیونٹی سے، اور جو اس بات کی عکاسی کرتی ہے کہ چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر، تو آج ہمارے چاروں اکائیوں کے لوگ ادھر اکٹھے ہوئے ہیں. ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی آج سالگرہ ہے اور میں تمام ویور کو ان کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. بھٹو صاحب ایک سیاست کا نام، جمہوریت کا نام، قائد جمہوریت، قائد فخر ایشیا، جو بھی لقاب دیں ان کے لیے کم ہے. ان کی خدمات، جو کچھ پاکستان نے اچیو کیا، ان کے آنے کے بعد وہ سب کے سامنے ہے. ذوالفقار علی بھٹو کی 94th سالگرہ ہم منا رہے ہیں لندن میں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جس کا نام ذوالفقار علی بھٹو تھا، واقعی وہ ذوالفقار تھا جس نے پاکستان کے اندر پاکستان کی عوام، پاکستان کی لوگوں کی سوچ، جو زبان جو عام بہاری کسان کو دی، پاکستان سے جو باہر افرادی قوت گئی، وہاں سے جو زر مبادلہ پاکستان میں آیا، اور وہی انہی کے مرہون منت پاکستان ایٹمی طاقت بنا.
اور سب سے بڑا بات ہے متفق کا آئین دیا پاکستان کو. ہم شہید ذوالفقار علی بھٹو کے بہت مشکور ہیں پاکستانی، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر آنے والا بچہ ان کا مقروض ہے، کیونکہ ان کی جو ہمارے اوپر جو مہربانی ہے کہ انہوں نے ہمیں ایٹم بم کا جو ہمیں تحفہ دیا، جس کی وجہ سے آج ہم یہاں سب پاکستانی مطلب ہم یہاں پہ سینہ پھلا کے چلتے ہیں. پاکستان پیپل پارٹی کا جو فلسفہ، جو سوچ تھی، وہ بھٹو صاحب نے جو ہمیں دیا ہے، اس کے مطابق آج کے حالات کو اگر دیکھ لیں، لوگوں کو اینڈ آف دا ڈے یہ احساس ہونے لگا ہے کہ اگر نجات دہندہ اس ملک کے لیے اگر کوئی پارٹی ہے تو وہ بھٹو صاحب کی پارٹی ہے. ذوالفقار علی بھٹو میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف ایشیا کے، مسلم ورلڈ کے، بلکہ تیسری دنیا کے لیڈر تھے، اور میرا خیال ہے اسی کی ان کو سزا ملی جب انہوں نے مسلمانوں کو اکٹھا کرنے کی کوشش کی، جب انہوں نے تیسری دنیا کے مسائل اٹھائے. ان کی موت کے بعد آپ نے دیکھا کہ تاریخ جو آزادی کی تاریخیں تھیں وہ کتنی تیز ہوئیں. People's Party delivered in the time of Bhutto, from Benazir to Bilawal till this day. This party is sacrificing their time, their energy, everything for the dignity, for the economical, social development and progression of Pakistan. تقریب کے اختتام پر سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا. اس موقع پر فضا جے بھٹو کے فلک شگاف نعروں سے گونجتی رہی. شرکا نے بھٹوزم کو فروغ دینے اور جمہوری روایت کو پاکستان میں پروان چڑھانے کے عزم کا بھی اظہار کیا. وسیم کاظمی، 92 نیوز، لندن. اور کشمیر کے یوم حق خود ارادیت کے دن کی مناسبت سے برمنگھم میں تحریک کشمیر برطانیہ کے زیر اہتمام کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں برطانیہ میں موجود کشمیری رہنماؤں نے بھرپور شرکت کی. اس موقع پر مقررین نے اقوام متحدہ کو 5 جنوری 1949 میں کشمیریوں سے کیا ہوا حق خود ارادیت کا وعدہ پورا کرنے کا مطالبہ کیا. مزید احوال برمنگھم سے عابد قاسمی کی رپورٹ میں دیکھیے. تحریک کشمیر برطانیہ کی برمنگھم برانچ کے زیر اہتمام یوم حق خود ارادیت کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں تحریک کشمیر کے ذمہ داران کے علاوہ کمیونٹی رہنماؤں نے بھرپور شرکت کی. صدر تحریک کشمیر برطانیہ راجہ فہیم کیانی، صدر تحریک کشمیر یورپ محمد غالب، قمر عباس اور خواجہ محمد سلیمان اور دیگر رہنماؤں نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا، حق خود ارادیت انسان کا بنیادی انسانی حق ہے. مقبوضہ کشمیر میں اپنا بنیادی انسانی حق مانگنا جرم بن گیا ہے. مقررین نے بھارت کو واضح پیغام دیا، کشمیری اپنے اس پیدائشی اور بنیادی حق خود ارادیت سے دستبردار نہیں ہوں گے اور کشمیر کی آزادی کے حصول تک جدوجہد جاری رکھیں گے. برطانوی ممبر آف پارلیمنٹ شیڈو منسٹر افضل خان، اینڈریو گوین اور جیمز ڈیلی کے کانفرنس میں ان کے پیغامات پڑھ کر سنائے گئے، جس میں مطالبہ کیا گیا کہ اقوام متحدہ کشمیریوں کے ساتھ کیے گئے وعدوں کو پورا کرے. اس دوران راجہ فہیم کیانی، قمر عباس، خواجہ سلیمان اور دیگر نے 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کانفرنس کا مقصد ذمہ داران کو مقبوضہ کشمیر کی تازہ ترین صورتحال سے آگاہی دینا ہے. اقوام متحدہ کی قراردادوں کے حوالے سے یوم حق خود ارادیت کے حوالے سے یہاں اکٹھے ہوئے ہیں، اور ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں اقوام متحدہ سے کہ وہ کشمیر پر جو قراردادیں پاس کی گئی تھیں ان کو امپلیمنٹ کیا جائے، اور کشمیر میں جو ظلم و ستم برپا ہے اس کو بند کیا جائے اور انڈیا پر دباؤ ڈالا جائے. حق خود ارادیت انسان کا بنیادی حق ہے، اور اس حق سے کشمیریوں کو گزشتہ 73 سالوں سے محروم رکھا گیا ہے. اقوام متحدہ نے سیورل ریزولوشن حق خود ارادیت کے حوالے سے پاس کیے، لیکن ابھی تک اقوام متحدہ ان ریزولوشن پر عمل درآمد کرانے میں ناکام رہی ہے، اور آج یوم حق خود ارادیت منا رہے ہیں اور بھارت کو یہ پیغام پہنچا رہے ہیں کہ کشمیری اپنے پیدائشی اور جائز حق خود ارادیت سے دستبردار نہیں ہوں گے، اور اس وقت تک جدوجہد جاری رکھیں گے جب تک ان کو آزادی نہیں ملتی. ہم نے کشمیریوں کا جو بنیادی حق ہے حق خود ارادیت، اس حوالے سے زور دیا ہے کہ ان کو وہ ملنا چاہیے، اور اس کے لیے ہم نے یہاں بیٹھ کر نئی تنظیم سازی بھی کی ہے، اور جس میں ہم نئی ٹیم کو لے کر برمنگھم کیا پورے یو کے میں مؤثر انداز میں کشمیریوں کے حق میں جو آواز ہے اپنے آواز ملائیں گے اور ان کی تحریک میں بھرپور کردار ادا کریں گے. ان کا مزید کہنا تھا، اقوام متحدہ کو 5 جنوری 1949 کو کشمیریوں سے حق خود ارادیت کا کیا ہوا وعدہ یاد کروانا تھا. عابد قاسمی، 92 نیوز، برمنگھم. گلاسگو کی معروف سیاسی شخصیت ڈاکٹر محمد خان صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود کے معاون خصوصی بن گئے. اس خوشی میں اوورسیز پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کی جانب سے عشائیے کا اہتمام کیا گیا، جس میں شرکاء نے ڈاکٹر محمد خان کو مبارکباد پیش کی. تفصیلات جانتے ہیں گلاسگو سے شاہد میر کی اس رپورٹ میں.
ग्लासगो में होने वाले इशाइये की मेजबानी के फ़राइज़ फैसल जमील गोशी ने अदा किए। तकरीब में पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी की नुमाया सियासी और समाजी शख्सियात ने भरपूर शिरकत की, जिनमें चौधरी ज़रफ़ रियाज, अमजद फारूक, सैयद नासिर जाफरी, ज़हीर अकमल, सैयद शबर जाफरी, मकबूल रसूल और दीगर शख्सियात शामिल थीं। मुकर्रीन ने खिताब करते हुए कहा कि स्कॉटलैंड से डॉक्टर मोहम्मद खान का आज़ाद कश्मीर के सदर का मामले ख़ुसूसी बनना खुशाइंद है। ओवरसीज़ कम्युनिटी डॉक्टर मोहम्मद खान से उम्मीद रखती है कि वो कश्मीर के मुकदमे को यूरोपियन कम्युनिटी के सामने भरपूर अंदाज में पेश करेंगे। इस मौके पर मुकर्रीन का कहना था कि कश्मीरियों पर होने वाले मजालम के खिलाफ बड़े पैमाने पर शहर के मराकज में भरपूर मुजाहरे किए जाएंगे। ओवरसीज कश्मीर और पाकिस्तानी अपने कश्मीरी भाइयों की जद्दोजहद आज़ादी के साथ खड़े हैं और उनकी माली और अखलाकी और सफारती सतह पर मदद करते रहेंगे। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए शुरा ने मकबूजा कश्मीर के निहत्ते बहन भाइयों से इजहार यकजहती किया और डॉक्टर मोहम्मद खान को तैनाती पर मुबारकबाद पेश की। शुरा का कहना था कि मकबूजा कश्मीर के मजलूम कश्मीरियों को हक के खुद इरादियत दिलाने के लिए दुनिया के तमाम मुसलमानों को मुत्तहद होना पड़ेगा। बहुत ही सीनियर हमारे साथी हैं यहाँ ग्लासगो के और बहुत ही रिस्पेक्टेड हैं और उनकी एक बड़ी अच्छी क्रेडिबिलिटी है। वो उसकी बेसिस पे उनका कंट्रीब्यूशन डेफिनेटली कश्मीरियों के लिए और कश्मीर कॉज के लिए एक वैल्यूएबल कंट्रीब्यूशन होगा। ऑनर की बात है जी कश्मीरी कम्युनिटी के लिए और पाकिस्तानी भाइयों के लिए, और डॉक्टर साहब जो है वो इस जॉब के लिए डिज़र्व भी करते थे और कश्मीरी और पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए डॉक्टर साहब की बहुत खिदमत है। थैंक यू फॉर एवरीवन के सारे हमारे दोस्त इकट्ठे हुए हैं और डॉक्टर साहब के लिए स्पेशली ये आए हैं लोग और जिन्होंने उन्हें दी है दावत। वो क्या कहते हैं डॉक्टर साहब ने कि वो क्या कहते हैं हमारे बने हैं एडवाइज़र स्पेशली वो के आज़ाद कश्मीर के, और आज़ाद कश्मीर के लिए ये बहुत अच्छी बात है कि वो सब के लिए वो कहते काम करेंगे और सब हम मिलजुल के इकट्ठे ही काम करेंगे। मैं आज डॉक्टर खान साहब को बहुत बहुत मुबारक पेश करता हूँ और मैं समझता हूँ कि ये वेल डिज़र्व जो है बंदे हैं यहाँ पर, और जिनको यहाँ पर जो इनकी एफर्ट्स हैं, जो इनकी कुर्बानियाँ हैं, जो इन्होंने यहाँ पर कम्युनिटी के लिए काम किया है, तो मैं समझता हूँ कि सही मानों में इनको अप्रिशिएट जो किया गया है ये डिज़र्व करते हैं। Indeed an honor for us here in Glasgow that one of our very own Dr. Khan Sahab, who has been serving the Scottish, Kashmiri and Pakistani community for many years. It is indeed an honor that he has been appointed as a representative for Scotland for Barrister Sultan Mahmood, who is currently the president of Azad Kashmir. ग्लासगो के लोगों की खुशकिस्मती है कि डॉक्टर खान साहब को जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं ताकि वो कश्मीर के जितने यहाँ पे लोकल कम्युनिटी है, जितने कश्मीरी आबाद है पूरे स्कॉटलैंड के अंदर, उनको रिप्रेजेंट करेंगे कश्मीर में, और जितने हमारे कश्मीरियों के यहाँ पे इश्यूज हैं और वो बड़े अच्छे तरीके से इंशाल्लाह उनको वहाँ पे रिप्रेजेंट करके उनके जो मसले मसाइल हैं किसी भी फील्ड के अंदर है इंशाल्लाह वो हल करवाएंगे। तकरीब के आखिर में पुरतकल्लफ ज़ियाफत का एहतमाम भी किया गया। शाहिद मीर, 92 न्यूज़, ग्लासगो, स्कॉटलैंड। इमिग्रेशन कवानीन के माहिर बैरिस्टर अमजद मलिक का कहना है बरतानिया में बगैर किसी वजह के बरतानवी नेशनलिटी ख़त्म करने का मुजवज़ा कानून इम्तियाजी है जिसे बरतानवी सोसाइटी कबूल नहीं करेगी। उन्होंने बरतानिया और आयरलैंड में इमिग्रेशन कवानीन में तब्दीलियों के बारे में ब्यूरो चीफ यूके गुलाम हुसैन अवान से लंदन में खुसूसी बातचीत की। आइए देखते हैं। होम सेक्रेटरी ख़ुद ह्यूमन राइट की बड़ी एक्टिविस्ट रही हैं और उन्होंने वो जो नया इंट्रोड्यूस करवा रही हैं नेशनलिटी बिल में, उसमें एक होता है कि आपकी अगर नेशनलिटी वापस लेते हैं तो आपको एक शो कॉज नोटिस देते हैं। वो नोटिस वो वापस लेना चाह रही हैं इन सर्टन सर्कमस्टेंसेस के, जैसे लोग मुल्क के ख़िलाफ़ लड़ते हैं या दहशत गर्दी में इन्वॉल्व हैं, तो वो चाहती हैं कि आपकी नेशनलिटी, अगर आप मुल्क से बाहर हमारी फोर्सेस के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं तो आपकी नेशनलिटी बगैर नोटिस स्ट्रिप कर दी जाए। बाद में आपको अगर सायक में या दूसरी जो पोएक है उसमें आपको ट्राइब्यूनल में अपील का हक दे दिया जाए। उस पर ह्यूमन राइट की ऑर्गेनाइजेशंस और जो सिविल लिबर्टीज़ वाले लोग हैं वो एहतजाज कर रहे हैं और आवाज़ उठा रहे हैं कि ये वो बरतानिया नहीं है। बरतानिया तो सिविल लिबर्टीज़ का चैम्पियन कर अपने आप को गर्दानता है और यहाँ पे ड्यू प्रोसेस, फेयरनेस, फेयर ट्रायल, इसकी बड़ी बात होती है, बाज़गश्त होती है। आप इस तरह एक आदमी की, एक शख्स की नेशनलिटी बगैर नोटिस के इस तरह ख़त्म कर देंगे तो वो तो एकदम से स्टेटलेस हो जाएगा, वो कहाँ जाएगा। और आपको अगर उसके ख़िलाफ़ कोई ख़दशा है तो उसको चार्ज करें, ट्रायल करें, सज़ा दें, सज़ा के बाद आपके पास इख्तियार है कि उसकी नेशनलिटी ले लें। तो लेकिन ये दुनिया बदल रही है, उसमें चीज़ें भी बदल रही हैं, तो मेरे ख़्याल में इसमें प्रोपोर्शनलिटी लानी पड़ेगी, मुनासिब अदालती ओवरसाइट लानी पड़ेगी। क्योंकि अगर आप सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को ये राइट, मादर पिदर आज़ाद राइट दे देंगे
تو شاید اس رائٹ کو آربیٹریری استعمال کرنے کا خدشہ ہوگا جس کے اوپر جوڈیشل اوورسائٹ یعنی عدالتی نظر ثانی نہیں ہوگی۔ بیلجیم کی 19 سالہ زارا رودرفورڈ دنیا کی کمسن پائلٹ ہونے کا اعزاز رکھتی ہیں جو چھوٹے جہاز کے ذریعے سولو فلائٹ کرتے ہوئے دنیا کے گرد چکر لگانے کی مہم پر ہے۔ زارا دنیا کے 57 ممالک کا وزٹ کریں گی۔ سعودی دارالحکومت ریاض پہنچنے پر سعودی حکام نے زارا کا استقبال کیا ہے۔ بیلجیم کی کم عمر ترین خاتون پائلٹ سولو فلائٹ کے ذریعے پوری دنیا کا چکر لگانے کی مہم پر ہیں۔ سعودی عرب پہنچنے پر ان کا بھرپور انداز میں خیر مقدم کیا گیا۔ زارا نے بیلجیم سے 18 اگست 2021 کو اپنے سفر کا آغاز کیا تھا اور ان کے سفر کا اختتام بھی 13 جنوری 2022 کو واپس بیلجیم پہنچ کر ہی ہوگا۔ وہ 51,000 کلومیٹر کا سفر طے کر کے ورلڈ ریکارڈ بنانے میں بھی کامیاب ہو جائیں گی۔ اسپین میں پاکستان پیپلز پارٹی اور پیپلز یوتھ آرگنائزیشن کی جانب سے سابق وزیر اعظم شہید ذوالفقار علی بھٹو کی سالگرہ منائی گئی جس میں پیپلز پارٹی کے عہدیداران اور جیالوں نے شرکت کی۔ تقریب میں بھٹو خاندان کو شاندار سیاسی و قومی خدمات پر خراج عقیدت بھی پیش کیا گیا۔ شاہد احمد شاہد رپورٹ کریں گے۔ اسپین کے شہر بارسلونا میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے سابق وزیر اعظم شہید ذوالفقار علی بھٹو کی سالگرہ کے حوالے سے تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں پیپلز پارٹی کے عہدیداروں اور جیالوں نے بھرپور شرکت کی۔ تقریب سے سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف اور پیپلز پارٹی کے دیگر رہنماؤں نے ٹیلی فونک خطاب کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا کہ ذوالفقار علی بھٹو کو ملک کی تاریخ کا مقبول ترین وزیر اعظم ہونے کا اعزاز حاصل ہے۔ وہ نہ صرف ایک زیرک اور منجھے ہوئے سیاستدان تھے بلکہ ایک معاملہ فہم اور بہادر حکمران بھی تھے۔ مقررین نے کہا کہ شہید بھٹو کے دور میں ملکی ترقی کے بہت سے منصوبوں پر کام ہوا جن میں پاکستان کا جوہری پروگرام، سٹیل مل، معیشت کی بحالی، تعلیمی اداروں کا جال، میڈیکل کالجز، انگریزی خطابات کا خاتمہ اور زرعی اصلاحات شامل ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو شہید کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے مقررین کا کہنا تھا ذوالفقار علی بھٹو شہید کی قربانی رائے گاہ نہیں جائے گی، ان کی پاکستان کے لیے خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اس موقع پر شرکا نے شہید ذوالفقار علی بھٹو اور ان کے خاندان کو شاندار الفاظ میں خراج عقیدت پیش کیا۔ ذوالفقار علی بھٹو شہید کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم اپنے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کی قیادت میں ان کے مشن کو جاری و ساری رکھیں گے۔ ان کے نواسے اور محترمہ بے نصیر شہید کے بیٹے بلاول بھٹو کی قیادت پہ مکمل اعتماد رکھتے ہوئے ان کے مشن کو کامیاب کرنا ہے۔ آنے والے وقت انشاءاللہ بلاول بھٹو صاحب کی قیادت وچ ادھورے مشن لے کے ان پایا تکمیل تک پہنچائے گی۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو وہ ایک ناڈر، بے لوث، با کمال، انتہائی قابل، انتہائی ذہین، جس کا عطا لفظوں میں کرنا میں سمجھتا ہوں بہت مشکل ہے۔ تقریب کے آخر میں شہید بھٹو کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا اور مہمانوں کی تواضع لذیذ پاکستانی کھانوں سے کی گئی۔ شاہد احمد شاہد 92 نیوز بارسلونا اسپین۔